بھارتی فوجی اہلکار اپنے ہی افسروں پر برس پڑا، کہا ہم 20,000 روپے کیوں مرے لے کر، جو افسر 4 اور 5 لاکھ تنخواہ لیتے ہیں وہ مرنے کے لیے کیوں محاذ پر نہیں لڑنے جاتے۔ بھارتی فوجی اہلکار اپنے ہی افسروں پر برس پڑا، کہا ہم 20,000 روپوں کے لیے کیوں مرے، جو افسر 4 اور 5 لاکھ تنخواہ لیتے ہیں وہ مرنے کے لیے کیوں نہیں محاذ پر لڑنے جاتے۔ اس نے مزید کیا کہا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ نوجوان بھائیو یار کیا کریں گے یار، ہم لوگ ہماری سینا کی آیت فرش کی یار مار ڈالے ہمارے جوان کو یار، ہمارے جوان مر گیا یار، ہم مر جائیں گے یار۔ بھارت کی میں جوان بھائی کو بول رہا ہوں یار، ہماری 20,000 تنخواہ ہے، ہم یار کیوں مریں گے یار، ہمیں جس کا 5 لاکھ کی تنخواہ ہے 2 لاکھ کی تنخواہ ہے وہ آفیسر لوگ کیوں نہیں مریں گے یار، ہم کیوں مریں گے، سینا کے آفیسر کیوں نہیں آگے جائیں گے یار، آج کتنا مار رہے ہیں یار پاکستان لوگ ہماری ایئر فورس کو یار، کوئی بچانے نہیں آیا یار، کل بسن جو دب بھی وہاں پر مر گیا اس کو مار ڈالے مگر کوئی بچانے نہیں آیا، ہماری رو ایجنٹ جو جاتے ہیں ودیشوں میں ہماری نیتا منع کر دیتے ہیں صاف، ان لوگ ہمارے دیش میں نہیں ہیں، ہمارے دیش میں تو کوئی دیش بھکتی نہیں دکھاتا ہے، کوئی دیش کے لیے تو آگے نہیں ہو آ رہا ہے یار، کوئی ایم پی ایم ایل تو غریب کسان لوگ بنتا نہیں ہے یار، کوئی جوان نوجوان ہمارے دیش میں اتنی پڑھائی لکھے لے